जरा सोचो, तुम किसी मीटिंग में बात कर रहे हो या अपने दोस्तों के दरमियान, लेकिन कोई परवाह नहीं करता। सबकी आंखें इधर उधर बढ़ रही हैं और जवाब ठंडे हैं। मगर अचानक कोई दूसरा शख्स बोलता है और फौरन सब खामोश हो जाते हैं और पूरी तवज्जो से उसकी बात सुनते हैं। ये क्या राज है? क्या लोग ऐसी हैबत लेकर पैदा होते हैं या कोई छुपा हुआ तरीका है जो किसी को भी ऐसा बना देता है? कि सब इसकी बात ध्यान से सुने। इसी वीडियो में मैं तुम्हें वो अंदाज दिखाऊंगा जो दुनिया के ताकतवर तरीन स्पीकर इस्तेमाल करते हैं बातचीत में हैबत के राज, और तुम कैसे फ़ौरन इसे अप्लाई करके ऐसे शख्स बन सकते हो जिसे सब तवज्जो और एहतराम से सुने। बातचीत में हैबत सिर्फ मजबूत अल्फाज या गहरी आवाज़ का नाम नहीं, ये एक मुकम्मल फ़न है। ऐसा फ़न जो इन चीज़ों पर मुबनी है जिन्हें ज़्यादातर लोग देख ही नहीं पाते, मगर वो सुनने वालों पर ज़बरदस्त साइकोलॉजिकल असर डालती है। इसे एक आसान सवाल से शुरू करते हैं। क्या तुमने कभी किसी को बोलते सुना है जिससे अपनी तवज्जो हटाना नामुमकिन हो? ऐसे शख्स के अल्फाजों में एक ख़ास जादू होता है जो तुम्हें मजबूर करता है कि आखिर तक उसकी बात सुनी जाए। ऐसे सब लोगों में एक राज कॉमन है, वो बात आम तरीके से शुरू नहीं करते बल्कि एक टेक्निक इस्तेमाल करते हैं जो सुनने वालों को उनकी तरफ बेख्तियार खींच लेती है। चलिए जानते हैं कि वो क्या है। वो है खामोशी। जी हाँ, बोलने से पहले की खामोशी। जब तुम फौरन बोलना शुरू कर देते हो, जैसे ही सबकी नज़र तुम पर पड़े तो तुम जल्दबाज या घबराए हुए लगते हो, जैसे तुम जल्दी से अपने आप को साबित करना चाहते हो ताकि कोई दूसरा तवज्जो ना छीन ले। लेकिन क्या हो अगर मैं कहूँ कि सबसे ज़्यादा पुरअसर लोग इसके बिल्कुल उलट करते हैं। वो बोलने से पहले एक लम्हा खामोश रहते हैं। ये खामोशी सुनने वालों के जहन में एक तरह की इंतज़ार और तजस्सुस की कैफियत पैदा कर देती है। फ़र्ज़ करो कि तुम एक फ़िल्म देख रहे हो जो सस्पेंस से भरी हुई है। फैसला कुन लम्हा आने वाला है, लेकिन सरप्राइज़ फ़ौरन नहीं होता। अचानक मंजर रुक जाता है, सब किरदार खामोश हो जाते हैं, कैमरा हीरो के चेहरे पर जूम करता है, टेंशन बढ़ती है और फिर वो वाक़या होता है जिसका इंतज़ार था। यही टेक्निक सिनेमा में नाज़रीन को अपनी तरफ खींचने के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन ये सिर्फ फिल्मों तक महदूद नहीं बल्कि थिएटर, तकरीर और हत्ता कि सियासत में भी इस्तेमाल होती है। क्या तुमने कभी बड़े लीडर को बोलते देखा है? वो कभी जल्दबाजी से नहीं बोलते बल्कि अहम जुमलों से पहले खामोशी छोड़ते हैं। यही उनके अल्फाजों को ज़्यादा असरअंदाज और ताकतवर बना देता है, क्योंकि खामोशी जब अक्लमंदी से इस्तेमाल की जाए तो ये कमज़ोरी नहीं बल्कि गुफ्तगू पर मुकम्मल काबू की अलामत बनती है। अभी आजमा कर देखो। बोलने से पहले एक लम्हे के लिए रुक जाओ, जल्दी ना करो, बस एक गहरी सांस लो, लोगों की आंखों में देखो और इंतज़ार करो। तुम देखोगे कि लोग तजस्सुस से तुम्हारी बात का इंतज़ार करेंगे। लेकिन सिर्फ खामोशी काफ़ी नहीं, अगला कदम है तवक्कुआत को कंट्रोल करना और खुली कहानियों को छोड़ देना। इसका मतलब मैं अभी समझाता हूँ। इंसानी दिमाग अधूरी चीज़ों को पसंद नहीं करता। अगर कोई दिलचस्प कहानी सुनाई जाए और अचानक उसे मुकम्मल किए बगैर रोक दे तो हम सबको बेचैनी और तजस्सुस होता है और हम जानना चाहते हैं कि ये सब क्यों होता है। इसलिए कि हमारे दिमाग नामुकम्मल और खाली जगहों को बर्दाश्त नहीं कर पाते और हम हमेशा अंजाम और हल ढूंढते रहते हैं। ताकतवर स्पीकर इस नफ्सियाती हकीकत का फ़ायदा बड़ी जहानत से उठाते हैं। वो फ़ौरन जवाब नहीं देते बल्कि ऐसे सवालात करते हैं जो तजस्सुस को बढ़ाते हैं और सुनने वालों को मज़ीद सुनने के लिए बेचैन कर देते हैं। चलिए इस बात को एक मिसाल से समझते हैं। सोचो, अगर तुम अपनी गुफ्तगू की शुरुआत में कहो, एक छोटी सी गलती है जो 90% लोग करते हैं और ये उन्हें किसी भी गुफ्तगू में कमज़ोर जाहिर करती है। सिर्फ ये जुमला बगैर किसी इजाफी तफसील के सुनने वालों को मजबूर कर देगा कि वो जाने कि ये गलती क्या है। क्या वो भी तो ये गलती नहीं करते और वो उसे कैसे रोक सकते हैं? और फ़ौरन जवाब देने की बजाय अगर तुम उसे थोड़ा डिले कर दो तो ये सुनने वालों की दिलचस्पी और तजस्सुस को मज़ीद बढ़ा देगा और उन्हें आखिर तक सुनने पर मजबूर करेगा। लेकिन जैसे ही तुमने उनकी तवज्जो हासिल कर ली, तुम्हें इसे बरकरार भी रखना होगा। और यहाँ आती है आवाज़ की नरमी और उतार चढ़ाव की बारी।
کیا تم نے کبھی غور کیا کہ کچھ لوگ چاہے عام الفاظ ہی کیوں نہ بولیں پھر بھی صرف اپنے بولنے کے انداز کی وجہ سے توجہ کھینچ لیتے ہیں؟ وہ ایک ہی رفتار میں بور انداز میں بات نہیں کرتے بلکہ اپنے بولنے کی سپیڈ بدلتے ہیں، آواز کو نیچے کرتے ہیں اور پھر اوپر لے جاتے ہیں، جملوں کے بیچ میں چھوٹے بریک ڈالتے ہیں تاکہ اہم باتیں نمایاں ہوں۔ اس سے ان کی گفتگو زیادہ دلچسپ اور کم اندازہ لگانے کے قابل بنتی ہے۔ کسی بھی ماہر اسپیکر کو دیکھ لو، تم پاؤ گے کہ وہ جانتا ہے کہ کب اپنی سپیڈ کو سلو کرے تاکہ کشیدگی پیدا ہو اور کب تیز کرے تاکہ جوش بڑھایا جائے۔ یہ سب بے ترتیب نہیں ہوتا بلکہ سوچ سمجھ کر کیا جاتا ہے۔ جب وہ کوئی اہم خیال پہچاننا چاہتے ہیں تو آہستہ بات کرتے ہیں، الفاظ کے بیچ میں فاصلہ چھوڑتے ہیں، آواز کو نیچا کرتے ہیں اور پھر اچانک اونچا کر کے کسی خاص نقطے پر زور دیتے ہیں۔ اس سے سننے والوں پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ اب آئیے ایک اور اہم پہلو کی طرف بڑھتے ہیں، جسمانی زبان یعنی باڈی لینگویج۔ سوچو اگر کوئی آدمی اعتماد سے بات کر رہا ہو مگر اس کے ہاتھ کانپ رہے ہوں، یا آنکھیں سننے والوں کی آنکھوں سے بھاگ رہی ہوں، یا وہ جھک کر ایسے کھڑا ہو جیسے اپنا وجود چھوٹا کرنے کی کوشش کر رہا ہو، تو کیا تمہیں لگے گا کہ یہ کوئی طاقتور و مؤثر شخص ہے؟ بالکل نہیں۔ پر اعتماد باڈی لینگویج تمہاری آواز میں کہے گا الفاظ کا ہی تسلسل ہے۔ سیدھے کھڑے رہو، اکڑو بالکل بھی مت، اور نہ ہی غیر ضروری حرکتیں کرو۔ اپنی جگہ کا استعمال کرو، اپنے ہاتھوں کو بالکل صحیح ڈائریکشن میں استعمال کرو اور دوسروں کی آنکھوں میں براہ راست دیکھو، مگر ایسا نہ لگے کہ تم گھبرا رہے ہو، کیونکہ سننے والے صرف تمہاری آواز نہیں سنتے بلکہ تمہارے جسم کو بھی پڑھتے ہیں، اور اگر تمہارے کہے ہوئے الفاظ اور باڈی لینگویج میں فرق ہو تو وہ تمہاری باڈی لینگویج پر زیادہ یقین کریں گے۔ اور سب سے اہم بات، اپنی گفتگو کو ہچکچاہٹ والے جملوں سے مت بھرو، جیسے آ، یعنی یہ عبارات تمہاری ہیبت کو فوراً ختم کر دیتی ہے۔ جب تم بات کر رہے ہو تو ایسے الفاظ سے خالی جگہ بھرنے کے بجائے رک جاؤ۔ ہر بار جب تمہیں لگے کہ تم کہنے والے ہو، اس کے بجائے ایک لمحے کا سکون اختیار کرو۔ تم دیکھو گے کہ تمہاری گفتگو زیادہ مضبوط اور رواں ہو گئی ہے۔ لیکن اب شاید تم سوچ رہے ہو، میں یہ سب اپلائی کیسے کروں؟ وہ کون سے خاص اسٹیپ ہیں جن سے میں شروعات کر سکتا ہوں؟ آج سے ہی کسی سے بھی گفتگو میں زیادہ مؤثر بننے کے لیے ایک سادہ لیکن بہت زیادہ طاقتور پریکٹس ہے۔ اگلی بار جب تم کسی گروپ سے بات کرو تو یہ طریقہ آزماؤ۔ سب سے پہلے 2 سیکنڈ کے لیے خاموش رہو، اس سے پہلے کہ اپنی بات کہو۔ پھر اپنی بات کسی غیر متوقع جملے یا انٹرسٹنگ سوال سے شروع کرو۔ اپنی باڈی لینگویج پر نظر رکھو، ریلیکس رہو مگر پر اعتماد بھی۔ اپنی آواز کی ٹون کو بدلتے رہو اور ایک ہی ردم پر مت بولو۔ ہمیشہ ایک ہی لہجے میں بات کرنے سے گفتگو بور اور بے جان لگتی ہے۔ کبھی آواز اونچی کرو، کبھی نیچی، سوچے سمجھے وقفے استعمال کرو۔ اپنی آواز کو اس جذبے کے ساتھ ڈھالو جو تم پہنچانا چاہتے ہو۔ اگر تجسس پیدا کرنا چاہتے ہو تو بولنے کی رفتار آہستہ کر دو، اور اگر جوش پیدا کرنا چاہتے ہو تو رفتار کو تھوڑا بڑھا دو۔ یہ تسلسل تمہاری بات کو زیادہ دلچسپ اور روانی والا بنا دیتا ہے۔ ہچکچاہٹ والے الفاظ یا فضول بھرائی کی جگہ خاموشی استعمال کرو۔ یہ اقدامات سادہ لگتے ہیں مگر بہت بڑا فرق پیدا کرتے ہیں۔ ابھی آزماؤ اور فوراً دیکھو گے کہ لوگ تمہیں مختلف انداز میں سننے لگیں گے۔ تم خود کو گفتگو پر قابو میں اور طاقتور محسوس کرو گے، اور یہ بھی سمجھو گے کہ اب تمہیں توجہ حاصل کرنے کے لیے نہ شور مچانے کی ضرورت ہے، نہ بار بار جملے دہرانے کی، بلکہ تمہارا انداز گفتگو ہی دوسروں پر احترام مسلط کرے گا۔ لیکن ختم کرنے سے پہلے ایک بات سمجھ لو، ہیبت زیادہ بولنے میں نہیں بلکہ اس میں ہے کہ لوگ جانتے ہوں جب تم بولو گے تو تمہاری بات ہمیشہ سننے کے لائق ہوگی۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں دوسروں پر اثر ڈالنے کے لیے زیادہ بولنا، مشکل الفاظ استعمال کرنا یا زور سے بولنا ضروری ہے، مگر حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ صرف الفاظ کافی نہیں ہوتے، اصل چیز یہ ہے کہ تم انہیں کیسے استعمال کرتے ہو۔ ایک ہی جملہ ایک پراعتماد شخص کے منہ سے طاقتور اور اثر انگیز لگ سکتا ہے، جبکہ ایک ہچکچانے والے شخص کے منہ سے وہی جملہ کمزور اور معمولی لگے گا۔ تو راز یہ ہے کہ ایسے برتاؤ کرو جیسے تمہارے پاس کہنے کے لیے کچھ اہم ہے،
چاہے تم نے ابھی تک ایک لفظ بھی نہ کہا ہو۔ کیا تم نے کبھی نوٹ کیا ہے کہ بہترین اسپیکر کے پاس کی صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی موضوع کو دلچسپ بنا دیتا ہے، چاہے وہ ایک سادہ بات ہی کیوں نہ ہو۔ ان کا انداز تمہیں ہمیشہ سننے پر مجبور کر دیتا ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ وہ صرف اس پر توجہ نہیں دیتے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، بلکہ اس پر بھی کہ کیسے کہہ رہے ہیں۔ اس لیے ان مہارتوں کی پریکٹس کرو اور انہیں اپنی شخصیت کا حصہ بنا لو، پھر دیکھو گے کہ لوگوں کی نظر تم پر کیسے بدلے گی اور تمہارا اثر اور ہیبت کسی بھی بات چیت میں کس طرح بڑھ جائے گا۔ اب کیا تم تیار ہو کہ ان طریقوں کو خود آزما سکو؟ موقع کا انتظار مت کرو، بلکہ آج سے ہی شروع کرو۔ اپنی اگلی گفتگو میں یہ طریقے استعمال کرو اور دوسروں کے رد عمل کو خود دیکھو۔